أم جوانن فرمو مي آسو وش يوسف علیہ السلام اسمز أم بس زيارت گئي مي تُس حضرت دبن كيا نس تي كتا شو منازعت پا زلائخا كتا کوشش کري تي زال اسمز مگر تي ناز ايوار قاب اسمز كيا مي آسو تعجب تاش تما فرمو سا ابو بكر چشي مي پر تعجب مي آسو سي پر تعجب مي چه نس كيا زمان بشس نبي كيا چس نبي سيك نزانا گسد كي سنا مصر نبي كي سوسو امتي تناو جوان كيا وصد مي چه چه پر تعجب سي كت کرد بچو بط پنن بان سي كت کرد بچو بط كتاب من سنا اخ ناو جوانو سٹا حسين جميل مدرس من دوس پڑھنے کی جائے ترد دوز گسن مدرس واپس ہو سکوان قوستان خاتون گے تمیز دیاوان وارے کوشش کرن جو گس مائل گسن مگر سگون مائل سیلن چشمی تو دوستلان سکیا مائل گسن کیا اس قرآن پاکن فرمو قل للمومنین یغزو من افساریم مومنین فرمائی پانی چشمی سے تھا بون کن چاہ سے تھا بون کن چشمی تھا سو کر گسے قاو بس تن پسو بود کس پسو بود شاسن خطرناک بود پسو تن لڑکی دپنس یا نمس قاو بس بود میں چھے یوت تیوت انام دپنس ٹھیک یہ تو بائیں ہاتھ کا کھیل ہے کیا ایک دو ست لڑکی تت کنی زین باقی گمیت کتا ہیں بہرحال بود تی آئی دپنس یہ پھلیں وقت اس پر یہ بہرون دنس وہیں کیا کرو دنس یہ بلاگ بیمار بلاگ دپنس دا گورا یہ بیمار اندر کن دعا کرتے کیا کرتے بیدی کن تریج دامس فکھا وکھا کیا سا جتا دعای خرق کرتے ہیں درد سوا بنایا جانے نہیں یہ بحجوز طویل بھی لیمنا تا چکیا کمی گا شیئے کی اس خدا ہیں جو نوران چکر مدہ تا چکیا کمی گا شیئے ہمیز گا شیئے بیمار گا شیئے تفاوت کیا گا شیئے ٹھیک بہرحال زور زبر دستی کے لئے سولنی جوانا دا ہمیز بجوان مدونس یلی یوری وہ تاں ایسی بیمار ہوئیں گے کھڑا چھٹی کرن دروازہ سے دبن صاحب بہت جوکن آج تاں نے اکنے قابو سمجھ کی آج پشو کیا اِنَّ قَيْدَ كُنَّ عَزِيم یوسف علیہ السلام فرمو فرمو تمہیں مکہری زبردست خطرناک بھالا دبن صاحب اگر چم مونت نہیں کیوں بجم کریا کیا دی دبن کشت دبن اس کال سپوز پر جس کال عالم دیجی تم سے لڑکائیں تھے ان پھر رہی تم تو میانی خدای میں کیا بھائی اللہ یوسف علیہ السلام کو مان روبشنا متقس بچاؤن اس قرآن پاکس میں کیا ومن یتق اللہ یجل لہو مخرجا اس خدا اس خوج بگر تیم سواہ سو اس تن کنڈی جائی انگو ساو اچانک درس مجھ دبنا اس ٹھیک شو البتا میں آو اس تن جا کیا اس کی دائم مجھ لیچت انگو ساو اس ناو ابو بکر کیا چوانس مشکی بس انگو ساو اس تن جا اس تن نا آو اس کی بکر اس تن جا تن دو اس آسان آنگ نسمن تیم پرین بیت الخلا فضلہ ہو ساسن تو اتنے تکر موجود ہی یہ چاہو توڑ مگر ایمس کنیزی شنسی آمتی انہوں میں کیا کر رہا ایمس آو ذہن اسمانس ایم تجھے ہے گلازت ہی مچن پانین پالوان پرچو سفیت پالو لائگی بارحال خوش پرادن یہ اوڑ دراؤ ایم اسے میں مسئل ندر پڑا لائگی ایم اس چیت کر گو کالر پیان جیتی کالر بارحال ندر پڑا لائگی اوہ اوہ ایم اسے گلازت میں تنجو دیکھت سنگتے ہیں کہ یہ پاگل چکیا چکیا وہ اس کے مجھے پاگل سے بجیوان کے مجھے نظر دا چاہے پاگل چکے افسوس کے چاہے کورت میوانی گند سوری کا گیسنا مشکانا این مجھے دروازن یہ گیسنا فیض گیسنا فیض گیسنا فیض گیسنا سوہت درا چولنا وہاں سے نبرگ مشنس سور گلیو کوچوں میں بہت کتھائیں دریا آواز پر تو پڑھون شکرا بارحال تد کرون سان وان یم پالو چلین مگر آڑو ہی کی تو لگ یہ لپاکن جو برون بروٹ ایم سائے خوشبو کیا ہے ہم تو مگر آز قدرت یہ چاٹھال وہ چاٹھال کو یہ مدرس یہ وہ ترہ چیری پہن کیا کیا جا آت کشم کشم لگنا گا اڑ گونٹ کودا کال لوگ بھی ایم سائے خوشبو ہے عجیب سویتی دکو سا ابو بکر چکتی ہوئی مجھے اتر کیا آتے عجیب یونی آو دستینیشن یہ سمشت کی تو دا باقودا کنی نا تو اسے چیشی مشکی ہوئی خوشبو ہی ہوئی ایم سے خوشبو یون پالوان دیتا جسم اس کیا یہ خوشبو گئی نہیں اس پت ختم زان مرنس نائی پت ہوا اس نا ابو بکر مسکی کیا مسکی کیا بو خوشبو والا ایم یہ وش یوسف علیہ السلام خواب اس مز ایم جوان فرمو میں آسے وش یوسف علیہ السلام اس مز ہم بس زیارت گئے ہم میں تُس حضرت دبن کیا کہتا شو منازعت پا زلائخا کہتا کوشش کریے تو زال اس مز مگر تینا زیور خواب اس مز کیا میں آسو تعجب تھا
تِمو فرموس ابو بکر ژےٚ چھِ مےٚ پٮ۪ٹھ تعجُب مےٚ حظ چھُ ژےٚ پٮ۪ٹھ تعجُب مےٚ چھِ تٔمِس کیٛازِ دوٚپمَس بہٕ چھُس نبی کیٛاہ چھُس نبیَس ہیٚکہِ نہٕ زَنا گٔژھِتھ کیٚنٛہہ ژٕ نہ اوسُکھ نبی کیٚنٛہہ ژٕ اوسُکھ اُمتی نوجوان کیٛاہ اوسُکھ مےٚ چھِ ژےٚ پٮ۪ٹھ تعجُب ژٕ کِتھ کٲٹھۍ بَچووُتھ پَنُن پان ژےٚ کِتھ کٲٹھۍ بَچووُتھ